سفر طويل نجات چھوٹی ہے، سفر طویل ہے، راہ نجات چھوٹی ہے۔ علی کا ذکر بڑا ہے، حیات چھوٹی ہے۔ علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں، علی کا نام بڑا کام، نعت چھوٹی ہے، سفر طویل ہے۔ صلوات اور محمد والا جلالوی کے اشعار ہیں، اسے ہم پیش کر رہا ہوں، دیکھیں۔ تم نے کیا، صلوات اور محمد و آل محمد، کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں، تم نے کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں، اے بتوں اللہ کا گھر ہے یہ بت خانہ نہیں، تم نے کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں، تو جس نے مولا حیدر کرار کو جانا نہیں، جس نے مولا حیدر کرار کو جانا نہیں، میں تو یہ کہتا ہوں اس نے حق کو پہچانا نہیں، تم نے کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں، تو گر نہ تھے واقف تو کعبے سے نکلتے ہی علی مسکرائے کیوں جو پیغمبر کو پہچانا نہیں، تم نے کیا پیدائش، صلوات اور محمد والے محمد۔ شعر دیکھیں گے انصار بھائی، کہ میں کشی میں دیکھنا ساقی میرا ظرف شراب، ارے میں کشی میں
کشی میں دیکھنا ساقی میرا زرف شراب چودہ میں خانے نہ آ جائیں تو پیمانہ ارے چودہ میں خانے نہ آ جائیں تو پیمانہ نہیں تم نے کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں اور بھی شعر دیکھیں گے کہ جب فرشتوں نے اٹھایا قبر میں بولے علی رے جب فرشتوں نے اٹھایا قبر میں بولے علی ہم تیری بالی پہ آ بیٹھے ہیں گھبرانا ہم تیری بالی پہ آ بیٹھے ہیں گھبرانا نہیں تم نے کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں تو میں تو بیعت کر چکا دستے خدا کے ہاتھ پر ارے میں تو بیعت کر چکا دستے خدا کے ہاتھ پر چار سو بھٹکا پھروں میں ایسا دیوانہ نہیں تم نے کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں تو حشر میں یہ حشر میں ممکن ہے یہ کہہ کر نسیری چھوٹ جائے ہم تو انسان تھے فرشتوں نے بھی پہچانا نہیں تم نے کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں اور کہہ کے یہ کافی ہے قرآن چھوڑ بیٹھے آل کو کہہ کے یہ کافی ہے قرآن چھوڑ بیٹھے آل کو کلمہ گو ہوتے ہوئے قول نبی مانا ارے کلمہ گو ہوتے ہوئے قول نبی مانا نہیں تم نے کیا پیدائش حیدر سے بھی جانا نہیں اور جس قدر پینی ہے پیلو سامرا میں اے قمر جس قدر پینی ہے پیلو سامرا میں اے قمر اب یہاں سے اور آگے کوئی میں خانہ اب یہاں سے آگے اور کوئی میں خانہ نہیں تم نے کیا پیدائش ظاہر علی کی ذات سے ہے قدرت خدا بازو مصطفیٰ ہے در رحمت خدا یا صوب دین امیر عرب حجت خدا اور شیر خدا پہ ختم ہوئی طاعت خدا شیر خدا پہ ختم ہوئی طاعت خدا قیمت نہ دے سکا کوئی جس کی اجاز میں سائل کو بخش دی وہ انگوٹھی نماز میں
سائل کو بخش دی وہ انگوٹھی نماز میں ہے وہ قلم کے عرش بری جس کا تور ہے خورشید دی ہے ایمن ایمان کا نور ہے ہر سمت ذات پاک کا اس کی ظہور ہے جو ہے علی سے دور وہ رحمت سے دور ہے جو ہے علی سے دور وہ رحمت سے دور ہے راست پر وہی جسے ہے در سے راہ ہے حب علی نہ ہو تو عبادت گناہ ہے حب علی نہ ہو تو عبادت گناہ ہے حب علی نہ ہو تو عبادت گناہ ہے تو ایک دن رسول حق سے کسی نے یہ عرض کی ارشاد آپ کیجئے کچھ رتبہ علی فرمایا مصطفیٰ نے کہ میں اور میرا وسیع تھے ایک نور خلقت آدم بھی جب نہ تھی تھے ایک نور خلقت آدم بھی جب نہ تھی ارے مانند روح و جسم کے باہم رہا ہوں میں مجھ سے جدا نہ وہ ہے نہ اس سے جدا ہوں میں مجھ سے جدا نہ وہ ہے نہ اس سے جدا ہوں میں اس پر بھی ظالموں نے نہ کھینچا ستم سے ہاتھ گزری میں سے عام کی انیسویں جو رات ارے مسجد میں مرتضی گئے گھر سے پائے صلات قاتل علی کی گھات میں تھا ایک زبوں صفات قاتل علی کی گھات میں تھا ایک زبوں صفات رے پایا جو میں وے بندگی باب نیاز میں تلوار روز دار کو ماری نماز میں تلوار روز دار کو ماری نماز میں اب پیٹنے کی جا ہے غلامان مرتضی آقا کی گوش دل سے مصیبت سنو ذرا رے ایسا کریم ایسا سخی ایسا پیشوا بے جرم حق سجدے میں مجروح ہو گیا بے جرم حق کے سجدے میں مجروح ہو گیا ارے فرصت نہ دی نماز کی اس روزے دار کو نہلا دیا لہو میں شہ ذوالفقار کو ارے فرصت نہ دی نماز کی اس روزے دار کو نہلا
دیا لہو میں شہ ذوالفقار کو، تو سجدے میں شیر حق کا دوپارا ہوا جو سر ایک بار کانپنے لگے مسجد کے بام و در، ابلا لہو کے ہو گئی میرا بخون سے تر، اور ایک زلزلہ سا بس ہوا نازل زمین پر، گردوں پہ جبرائیل پکارا غضب ہوا، سجدے میں حق کے قاتل امیر عرب ہوا، ارے گردوں پہ جبرائیل پکارا غضب ہوا، سجدے میں حق کے قاتل امیر عرب ہوا۔